I urge you, those Azkar which I have explained in my 5 lectures, just recite for a week, 100 times each. Then you will see benefits within your life. And these benefits are mentioned in the narration of our Aimma alayhi salatu wasalam, in whom we believe strongly. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. عزیزانی گرامی, اردو مجالس کا عنوان امام مہدی منتقم خون ابا عبداللہ الحسین ہے. اللہ صلی اللہ محمد وآلِ محمد. اور ہمارے پانچواں سلسلہ ہے جہاں پر پہنچ کر ہم نے اب تک امامت کے متعلق قرآن کی روشنی میں اس کی اہمیت کو بتلایا اور یہ ثبوت دیا کہ رسول اللہ جب تشریف لے گئے تھے تو ائمہ کو ہدایت کے لیے ہماری چھوڑا تھا رسول اللہ نے. اور پھر اس کے بعد امامت امام مہدی علیہ السلام کو ہم نے قرآن سے ثابت کیا, آیات پیش کی, اور کل کی مجلس سے خصوصیات امام زمانہ علیہ السلام کو ہم نے شروع کیا ہے. خصوصیات امام زمانہ علیہ السلام میں سے 6 خصوصیات کو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا, جس کی آخری خصوصیت یہ تھی کہ یہ وہ امام ہے کہ جن کا خاصہ یہ ہے کہ آپ غیبت میں تشریف فرما ہے. کوئی ہمارا امام نہیں تھا کہ جس نے غیبت اختیار کی ہو, غیبت مخصوص ہے امام سے. اور عزیزان گرامی, یہ غیبت اتنی طولانی ہو گئی کہ 1100 سال گزر گئے ہیں. اب ہمارا اہل سنت کے ساتھ جھگڑا یہ ہے اس بات میں کہ وہ امام مہدی کے ظہور کو مانتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ امام مہدی ظہور فرمائیں گے اور رسول اللہ کے آخری خلیفہ ہیں. عزیزانی گرامی, ان کے بارے میں ہمیں بات تو بالکل سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ وہ پہلے حضرت علی ابن ابی طالب کو مانتے تو ہیں لیکن چوتھا مانتے ہیں. پہلے کو مان لیا, امام مہدی کو مان لیا, ہم یہ کہتے ہیں کہ جب اول و آخر کو مان لیا ہے تو سرے سے سب کو مان لے تاکہ یہ اختلاف ختم ہو جائے. محمد آل محمد بل انتر سلوہ رسول اللہ نے کہا 12 خلیفہ ہیں, 12 کی تعداد جب جوڑتے ہیں تو پہلے امام علی کو جوڑتے ہیں, پھر اس کے بعد آخر میں امام مہدی علیہ السلام پر پکا اعتقاد ہے. وہ کہتے ہیں پیدا ہوں گے, پیدا نہیں ہوئے. ہم کہتے ہیں پیدا ہو چکے ہیں. اب عزیزان گرامی, جب ہم دلیلیں انہیں دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو بات تاریخ میں نظر نہیں آتی کہ کوئی امام, جتنے ائمہ ہیں ہمارے وہ سارے کے سارے غیبت کسی نے اختیار نہ کی, نہ صغرا اختیار کی, نہ کبرا اختیار کی, بلکہ سارے کے سارے ظاہر ہیں. تو یہ امام کیوں غیبت میں ہے اور غیبت میں امام کا فائدہ کیا ہے, وہ امام کی جو غیبت میں اس کا کیا فائدہ ہے, جبکہ امام جب حاضر ہو, گرچہ زندان میں ہو, لوگوں کو رسائی ہوتی ہے, لوگ ان سے سوال پوچھتے ہیں, جوابات ملتے ہیں, تو ہم مانتے ہی نہیں کہ ان کی تولد ہوئی ہے, ان کی ولادت ہوئی ہے, چونکہ غیبت کا کوئی فائدہ نہیں. عزیزان گرامی, جب یہ اعتراض ہم پر کیا گیا تو ہم نے کہا کہ یہ آپ کا قیاس جو ہے یہ بنیادی طور پر غلط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہر امام کے حالات دوسرے امام کی نسبت تاریخ میں الگ ملتے ہیں. مثال کے طور پر امام حسن علیہ السلام نے معاویہ سے صلح کی اور امام حسین علیہ السلام نے جنگ کی. بہت سارے حالات ایسے ہیں کہ جو امام مہدی علیہ السلام کے ائمہ کے ایک دوسرے سے الگ ہیں. مولا امیر المومنین نے تلوار اٹھائی, امام حسین نے تلوار اٹھائی, بقیہ ائمہ نے تلوار نہیں اٹھائی جب تک کہ امام مہدی ظاہر ہوں گے. تو عزیزان گرامی, ایک امام کی زندگی دوسرے امام سے اس کا مقایسہ بالکل جائز ہی نہیں ہے. اور امام کی جو خصوصیات ہیں غیبت میں, وہ خصوصیات ایسی ہیں کہ امام کے متعلق وہ باتیں رسول اللہ نے اور سارے ائمہ نے کہی ہیں کہ جو کسی امام کے بارے میں نہیں کہی گئی. مثلاً مثال کے طور پر آپ کے قیام کے بارے میں, تلوار سے قیام کے بارے میں امام زمانہ علیہ السلام کے خود رسول اللہ نے بیانات دیے ہیں, سارے ائمہ نے کہا ہے کہ جو کسی نے نہیں کہا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ وہ امام ہے کہ جن کی غیبت کے اوپر اتنی تاکید روایتوں میں آئی ہے کہ کسی امام کے بارے میں یہ بات نہیں آئی ہے. پھر یہ وہ امام ہے کہ جن کے دشمن پیدا ہونے سے پہلے پیدا ہو چکے تھے.
امام زمانہ علیہ السلام کون سا امام ہے ہمارا بتلائیے کہ جس کی ولادت سے پہلے اسے قتل کرنے کے لیے دشمن تیار ہو؟ کوئی امام ہے؟ کوئی بھی امام نہیں ہے. سارے کے گیا سارا سارے گیارہ ائمہ بڑے ہی اطمینان کے ساتھ پرسکون ماحول میں متولد ہوئے. لیکن امام زمانہ علیہ السلام کے دشمن پہلے تھے. اور ایک بات قابل غور یہ ہے عزیزان گرامی کہ جب امام کا حمل مستقر ہوا ہے تو 9 مہینے تک کسی امام کے بارے میں یہ نہیں ملتا کہ آثار حمل مخفی رہے ہوں. لیکن امام زمانہ علیہ السلام کے بارے میں ملتا ہے کہ ولادت سے پہلے پہلے تک جناب نرجس خاتون کی ایسی حالت تھی کہ کسی کو یقین ہی نہیں تھا کہ گویا آپ حاملہ ہیں امام زمانہ علیہ السلام سے. اور امام زمانہ وہ ہیں کہ جن کو دوسرے امام سے مقایسہ نہیں کیا جا سکتا, چونکہ جب آپ ظہور فرمائیں گے تو سارے ائمہ نے سوائے علی ابن ابی طالب کے سب نے گواہوں کی بنیاد پر حکم اور قضاوت فرمائی ہے. سبحان اللہ. جب بھی کوئی فیصلہ سامنے ہونے کو ہوتا تو امام حسن امام حسین گواہ مانتے, دلیل مانتے. لیکن امام زمانہ وہ ہیں کہ جب وہ ظہور فرمائیں گے تو علم غیب جو اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا ہے اس کے مطابق فیصلہ کریں گے. ایک صلوات پڑھیں میں محمد اللہ اللہ محمد. امام کو گواہی کی ضرورت نہیں ہوگی, چونکہ امام اسرار غیب کے جاننے والے, ہر امام اسرار غیب کا جاننے والا ہے. رسول اللہ نے فرمایا کہ جو آخر میں ظہور کرے گا وہ داؤد علیہ السلام کے مطابق حکم کرے گا. اور یہ خاصہ امام علی علیہ السلام کا بھی تھا. امام علی علیہ السلام نے خود جناب داؤد کی روش پر فیصلہ سنایا. کب سنایا؟ روایت یہ کہتی ہے کہ ایک شخص جو ہے جوان تھا, وہ مسجد میں بیٹھا ہوا تھا, مسجد میں بیٹھے بیٹھے گریہ کر رہا تھا. مولا علی نے پوچھا کیا وجہ ہے؟ تو کہا قاضی شرح نے میرے بارے میں ایک فیصلہ کر دیا ہے جس کی وجہ سے میں رو رہا ہوں. کہا کیا فیصلہ کیا؟ کہا یہ میرا باپ تھا جو گیا اپنے ساتھیوں کے ساتھ سفر سے, جب آیا تو وہ نہیں لوٹا, اس کے پاس مال اور جائیداد تھی اور انہوں نے کہا کہ اس نے کچھ نہیں چھوڑا جبکہ میرے باپ کے پاس پیسہ تھا. عزیزان گرامی امام نے پوچھا کہ قاضی شرح نے کیسا فیصلہ کیا؟ تو کہا قاضی شرح نے فیصلہ یہ کیا کہ بھئی تمہارے پاس اگر گواہی ہے اے لڑکے کہ تیرے باپ کے پاس پیسہ تھا تو گواہی پیش کر. اس نے گواہی نہیں دی تو ظاہر سی بات ہے اس نے ان ساتھیوں کے حق میں فیصلہ کر دیا. امام نے کہا اللہ اکبر, اب میں فیصلہ کروں گا اپنے علم سے جو اللہ تعالی نے مجھے عطا کیا ہے. کہا بزم قضاوت بچھائی جائے. اور جب مسند پر امام بیٹھے ہیں تو ایک مرتبہ روایتوں میں ملتا ہے کہ وہ سارے افراد کو بلائے. بلانے کے بعد کہا کہ ان کو شرطوں کو حوالے کیا جائے. شرطیں یعنی پولیس, اس زمانے کی خاص پولیس. اس کے حوالے کیا گیا. کہا مسجد میں ایک ایک ستون سے ایک ایک کو باندھ دیا جائے اور ان کے سر کے اوپر پردہ ڈالا جائے. جب سر پہ پردہ ڈال دیا گیا, غلاف ڈال دیا گیا جس سے وہ اطراف میں نہیں دیکھتے تھے, تو ایک مرتبہ امام نے کہا ایک شخص کو اٹھا کے لایا جائے. امام نے کہا ایک شخص کو جب اٹھا کر لایا گیا, سامنے بٹھایا گیا تو مولا علی نے کہا ہے کیا تو جانتا ہے کہ کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ علی ابن ابی طالب کو غیب کی خبر نہیں ہے؟ امام نے سب سے پہلے اس سے پوچھا بتلا کہ اس ٹائم پر تم نکلے تھے کہاں پر, تم نے پڑاؤ ڈالا تھا, کون سا دن تھا, کون سا مقام تھا اور کیا اس کو بیماری لاحق ہوئی تھی. سارے سوالات پوچھے. سوالات پوچھنے کے بعد ایک مرتبہ بڑے اطمینان سے مولا نے کہا کیا تو سمجھتا ہے کہ علی کو علم نہیں ہے کہ تم لوگوں نے کیا کیا؟ تو عزیزان گرامی اسے علم غیب علی پر اس قدر یقین تھا کہ فوراً ہاتھوں کو جوڑا اور کہا اے علی ابن ابی طالب مجھ سے خطا ہو گئی ہے, مجھے بخش دے. جیسے ہی امام نے یہ سنا تو اپنے اطراف سے کہا میں تکبیر کہوں گا اور سب کے سب تکبیر کہیں گے. امام نے اللہ اکبر کہا, اطراف میں اصحاب نے سارے اصحاب نے اللہ اکبر کی آواز بلند کی. اب اس آدمی نے جرم قبول کر لیا ہے, یہ کہتا ہے مولا میں شامل نہیں تھا, انہوں نے قتل کیا, میں ساتھ تھا. اب جیسے ہی تکبیر کی آواز بلند ہوئی وہ سارے کے سارے جو دوسرے ساتھی تھے انہوں نے سمجھا اس نے اقرار کر لیا ہے. امام نے کہا اسے لے جاؤ زندان میں. دوسرے کو بلایا, دوسرے نے اقرار کیا, تیسرے نے اقرار کیا, چوتھے نے اقرار کیا. تو امام نے فرمایا یہ حکم وہ حکم ہے کہ جو دوام جناب داؤد نے کیا تھا اپنے علم کے ذریعے. لیکن داؤد اور علی ابن ابی طالب میں فرق یہ ہے کہ داؤد نے اللہ سے اجازت لے کر یہ عمل انجام دیا تھا, کیونکہ داؤد نے تقاضا کیا تھا کہ اے میرے خدا
तुम मुझे एक ऐसी कुव्वत अता करे कर दे कि जिससे मैं इल्मे गैब हर बात जानने लगूं, ताकि जब मैं फैसला करूं तो अपने इल्म से करूं। तो रिवायत में मिलता है कि दो मरतबा जिब्रील अमीन ने रोका, लेकिन जब इसरार किया तो इसरार के बाद उन्होंने फैसला, अल्लाह ताला ने कुदरत दी इल्मे गैब की, तो वो गैब को जानकर उसके जरिए वो हुक्म करते थे। लेकिन उसके बाद हालत क्या हुई, हालत ये हुई कि जनाबे दाऊद ने दो तीन और फैसले तारीख में ऐसे किए हैं कि एक जवान को कत्ल करना पड़ा, एक बूढ़े को कत्ल करना पड़ा। रिवायत में मिलता है कि जाहिर सी बात है, जब गवाही लोगों के सामने पेश ना हो, इल्मे गैब से कोई फैसला कर रहा हो तो वो उम्मत के लिए गरां था, सख्त था कबूल करना, चूंकि उम्मत पूछती थी कि ऐ दाऊद बतलाइए क्या दलील है जिसकी वजह से आप इसे सजाए मौत सुना रहे। तो वहां पर जो दाऊद हुक्म करते थे अपने इल्म से, वो बेइज़्ने इलाही था, लेकिन अली जिब्ने अभी तालिब को पहले से इज़्न दिया हुआ था अल्लाह ताला ने कि वो अपने इल्म से फैसला करें। सलावत पढ़ें मोहम्मद अल्लाह अल्लाह रसूलुल्लाह को। जाहिर सी बात है इख्तियार हासिल है अइमा को इल्म का इस्तेफादा करें, और इमाम ने किया है, अइमा ने किया है, लेकिन हर इमाम ने थोड़े थोड़े से गवाहियों को भी साथ में शामिल किया, सिवाय इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की। जब आप तशरीफ लाएंगे तो टोटली जो हुक्म होगा वो आप अपने इल्म के जरिए करेंगे। तो आइए पलटते हैं उस एतराज की तरफ कि भाई इमाम का गैबत में क्या फायदा है जबकि कनेक्शन नहीं है। वज़ाने गिरानी, इस सवाल का जवाब, चूंकि गैबत का तस्करा रसूलुल्लाह के दौर में हुआ था, तो यह सवाल खुद जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी ने रसूलुल्लाह से पूछा, या रसूलुल्लाह बताइए, हल यंतफिउ शिया बिल कायम फी गैबते, या रसूलुल्लाह ये बताइए कि क्या इमाम महदी से लोग फायदा उठाएंगे उनकी गैबत में। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, वल्लज़ी बअसनी बिन नुबुव्वा, खुदा की कसम कि जिसने मुझे मबूस बरसालत किया, इन्नहुम लयंतफिउना वयस्तदीउना बिनूर विलायतिही फी गैबतिही कंतफा इन्नास बिशम्से व इंजल्लह सहाब। क्या फरमाया? फरमाया कि गैबत में उस जमाने के मोमिनीन इमाम जमाना से फायदा उठाएंगे उस सूरज की मानिंद के जो चमक तो रहा है लेकिन बीच में आफताब है। यानी क्या मतलब? इस हदीस में रसूलुल्लाह ने इमाम महदी को तशबीह दिया है सूरज से। सूरज क्या है? नूर है। और इज़्ज़ाने गिरामी, सूरज की खसूसियत यह है कि आज साइंस इस बात को कबूल करती है, इस बात पर ताकीद करती है कि अगर ये सूरज की रोशनाई खत्म हो जाए तो सारी की सारी कायनात में जो इंसान या मौजूदात हैं, जिंदा मौजूदात हैं, वो हलाक हो जाएं। तो रसूलुल्लाह ने क्या कहा? रसूलुल्लाह ने कहा कि इमाम की मिसाल सूरज की मानिंद है, तो जिस तरह सूरज के बगैर हयात इंसानी दमाम नहीं पा सकती, उसी तरीके से इमाम महदी के बगैर कोई इस दुनिया में बाकी नहीं रह सकता है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद इंजल्लाह साहब। अब यहां पर फिर बरादरान ने हमारे इतराज कर दिया, कहा कि ठीक है, ये गैबत में गैबत का मामला ऐसे है जैसे सूरज बादलों के पीछे। तो उन्होंने इतराज दूसरा ये किया कि भाई सूरज बादलों के पीछे 1100 साल के लिए तो नहीं जाता है, थोड़ी देर के लिए चला गया, बारिश हो गई, मामला खत्म हो गया। तो जाने गिरामी, हम उनसे ये कहते हैं पलटकर, रसूलुल्लाह इस मकामे बयान में नहीं है कि सूरज कितनी देर बादलों के पीछे रहेगा, बल्कि रसूलुल्लाह ये बताना चाह रहे हैं कि जिस तरह सूरज बादलों के पीछे अगर हो तो जो जाहिल भी है वो ये कहेगा कि दिन है चूंकि रोशनाई आ रही है। किसी के वजूद के, इमाम के वजूद को साबित करना चाह रहे हैं, ना ये कि रसूलुल्लाह ये साबित करना चाह रहे हो कि कितनी मुद्दत के लिए इमाम गैबत में रहेंगे। और अज़ान गिरामी, आप तो मुसलमान है, आपका एतकाद तो शैतान पर है जो हर रोज वसवसा करता है। शैतान की उम्र जनाब आदम से पहले अल्लाह ताला ने उसे खल्क किया, उस पर ईमान है, लेकिन रहमानी ताकत के तुलानी उम्र पर ईमान नहीं। सलावत पढ़ें मोहम्मद। शैतान वसवसा करता है, उठते हैं वसवसा करता है, बैठते हैं वसवसा करता है। बहुत अच्छी दलील। लेकिन जब इमाम के होने और उनसे फायदा उठाने की बात आती है तो लोग थोड़ा सा तामुल करते हैं, इमाम कितना जिंदा कैसे रह सकता है? जनाब ईसा जिंदा है, जनाब इदरीस जिंदा है, जनाब खजर जिंदा है। तो तुलानी उम्र के लिए मौत जो है, मौत के लिए दलील चाहिए है, जिंदा रहने के लिए दलील नहीं चाहिए।
موت کے لیے انسان کو دلیل چاہیے ہوتی ہے. تو اب ازان گرامی فائدہ کیسے امام سے ہے؟ اسی طریقے سے جیسے پشت ابر سے سورج اپنی کرنوں کو پہنچاتا ہے زمین تک اور زمین مستفیض ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے انگلینڈ میں تقریباً 9-10 ماہ جہاں پر ہم رہتے ہیں وہاں پر ابر ہوتا ہے, لیکن وہ جو روشنائی آتی ہے اس سے لوگ استفادہ کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے استفادہ بے شک ہے, اور کیسا استفادہ ہے, آپ استفادہ کرنے والے بنیے, امام اپنا فائدہ خود پہنچائیں گے. آپ رابطہ کیجئے, امام ضرور فائدہ پہنچائیں گے. اور امام نے فرمایا کہ ہم اپنے شیعوں کا خیال رکھتے ہیں, خبردار یہ نہ سوچنا انشاءاللہ میں عرض کروں گا, تمہارے ہر عمل کی ہمیں خبر ہے, ہر عمل کی خبر ہے. یہ توجہ رکھیے گا اذان گرامی, ہر نیک اور ہر برے عمل کی امام نے فرمایا ہمیں خبر ہے. عزیزان گرامی, علماء کی مدد کرتے ہیں, عام لوگوں کی ہدایت کرتے ہیں. میں نے بہت سارے واقعات سنے ہیں, معجزات سنے ہیں, لوگ راستے میں جو ہے کربلا جا رہے ہیں بچھڑ جاتے ہیں, مکے میں بچھڑ جاتے ہیں, اور ایک شخص نورانی شخص نما ہوتا ہے, حالت ایسی ہوتی ہے کہ انسان سمجھتا نہیں ہے لیکن منزل مقصود تک پہنچاتے ہیں. ظاہر کی مدد کرتے ہیں, حجاج کی مدد کرتے ہیں, علماء کی مدد کرتے ہیں. روایت میں ملتا ہے, تاریخ میں ملتا ہے کہ ایک مرتبہ شیخ المفید کے پاس, ایک بہت بڑے جنجل عالم تھے, ان کے پاس ایک شخص آیا.